برگر بن رہا رہے ہیں اور میں نے اس کے اسٹیکس جو ہے وہ تل لیے ہیں، فرائی کر دیے، اور اس کے انشاءاللہ میری آنے والی پوسٹ میں آپ دیکھیں گے کس طرح چلے جائے برگر کے بن۔ میں نے 10 سیکنڈ کے لیے مائکرو ویو میں رکھے تھے 30 سیکنڈ کے لیے، اور وہ ہو گئے، میں وہ لے کے آتا ہوں۔ یہ ٹھنڈا ہو جائے، تیس سے 40 سیکنڈ برگر کے بن کو گرم کر لیا، اور یہ گرم گرم برگر کے بن آ گئے۔ اس کے اوپر ہم لکوڈ چیز لگائیں گے، لکوڈ چیز۔ ہر بنانے والے کی ڈیمانڈ پوچھ کے میں لگاتا ہوں، بناتا ہوں۔ میں اپنی پوسٹ میں آپ کو دکھاؤں گا، کسی کے چیز چاہیے، کسی کو کچھ چاہیے، کسی کو کچھ چاہیے۔ لگانے کے بعد اس پہ ہم سیلڈ رکھیں گے، یہ میں اپنے لیے بنا رہا ہوں، مجھے سیلڈ کھانے کا بہت شوق ہے۔ میں نے سیلڈ کو دھو کے صاف کر کے رکھا ہے، اور اس کو کتر کے یہ میں نے سیلڈ رکھ دیا۔ اس کے اوپر میں پیاز رکھوں گا، پیاز کے میں نے رنگ کاٹ لیے ہیں، پیاز رکھوں گا، مجھے پیاز کا بھی شوق ہے۔ ابھی نماز کا کوئی ٹائم نہیں ہے، عشاء کے بعد کا ٹائم ہے، نماز ختم ہو چکی، اب کچی پیاز بھی کھا سکتے ہیں۔ یہ کھا لی، رکھ دیا۔ اس کے اوپر میں اپنے بنائے ہوئے اسٹیکس، جس میں ہاٹ ساس اور کیچپ لگایا ہے، میں نے ہاٹ ساس اور کیچپ لگایا، وہ رکھ میں نے رکھ دیے، اور مزید چاہیے تو مزید پیسز بھی میں اس میں، اور دو چھوٹے چھوٹے پیس ہیں وہ بھی میں رکھ دوں گا، بلکہ تین۔ تمام ہاٹ ساس اور کیچپ میرے پیالے کا میں یوز کروں گا، میں نے اس کے اوپر ڈال دیا، زبردست۔ جو چیزیں اگر موجود تھی سیلڈ میں وہ رکھ دی۔ اس کے اوپر چیز سلائس رکھوں گا، ایک اور چیز سلائس، پہلے لکوڈ چیز لگائی تھی، کریم چیز لگائی تھی، اب چیز سلائس میں رکھ رہا ہوں، فریج سے نکال کے۔ اس کو باہر رکھنے سے تھوڑے اسٹکی بھی ہو جاتی ہے، پیپر میں اسٹک ہو جاتی ہے، اس لیے میں نے فریج سے نکال کے لایا، یہ رکھ دیا۔ اور اس کے اوپر بھی تھوڑا سا لکوڈ چیز لگاؤں گا، اسے کو بھی اوپر کے بھی حصے کو میں نے لکوڈ چیز لگا دیا۔ لگانے کے بعد یہ رکھ دیا، میرا برگر تیار ہو گیا، آپ دیکھ سکتے ہیں، زبردست۔ اس کی کنڈیشن دیکھیں، کھانے میں کرسپی اور مزیدار اسٹیک برگر ہے یہ، چاروں طرف گھما کے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ میری آنے والی پوسٹ میں اس کو بنانے کا طریقہ میں نے لکھا ہے، بتایا ہے، تو آپ ضرور دیکھیے گا۔ امید ہے آپ کو پسند آئے گا، امید ہے آپ بنائیں گے، اور مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔